یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہیں انتظار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہیں انتظار ہوتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ آج کے دور میں کسی کا انتظار کرنا کوئی مشکل کام نہیں رہا۔ کسی دور میں انتظار کرنا واقعہ ہی بہت مشکل ہوتا تھا، اور انسان انتظار کرتے کرتے اپنی ذہنی جو صحت ہے اس سے محروم ہو جاتا تھا، اور اس کے دل کا سکون جو ہے وہ ختم ہو جاتا تھا۔ لیکن اب اگر وہ آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہے اور آپ اس کا انتظار کر رکھے ہیں تو آپ کے لیے کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے۔ اپنا موبائل کھولیں اور اس کے اوپر دنیا بھر کی سیر کرنا شروع کر دیں، آنے والا جب آئے گا تو دیکھی جائے گی۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہیں انتظار ہوتا۔